السلام علیکم، اگر یہ میں آج آپ سے سوال کروں کہ کیا آپ خوش ہیں تو زیادہ تر جواب تو یہ ہوگا جی ہاں، اور کچھ کا جواب ہوگا جی نہیں۔ پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے واٹ دا سیکریٹ ٹو ہیپینس، آخر خوش رہنے کا راز ہے کیا، اور اس کا جواب مجھے ملا یہاں بیلجیم میں، دی ہیپیسٹ پلیس ان دی ورلڈ۔ یہ لوگ خوش ہیں اس کے باوجود یہاں پہ ٹیکس بہت زیادہ ہے، اور یہ لوگ خوش ہیں اس کے باوجود سال میں زیادہ تر دن سرد ہوتے ہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کیوں ہے، اس کا جواب ملے گا اس ویڈیو کے اختتام پہ۔ پلیز ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا، اور ہم اناؤنس کرنے والے اپنے لاسٹ ویڈیو کے ویڈیو کو بھی پلیز پوری ویڈیو دیکھیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جہاں دنیا میں اتنی پرابلمس ہیں، لوگ اتنے ناخوش ہیں، تو ہم ایسا معاشرہ کیسے بنا سکتے ہیں جہاں پہ سارے لوگ خوش رہ سکیں؟ تو بالکل یہ پاسبل ہے، اور یہ مثال میں نے یہاں دیکھی۔ یہ لوگ خوش ہیں اس لیے کہ ان کے بچوں کے پاس فری ایجوکیشن ہے، یہ لوگ خوش ہیں اس لیے کہ ان کے پاس فری ہیلتھ کیئر سسٹم ہے، اور یہ لوگ خوش ہیں اس لیے کہ ان کے پاس ورک اور جو لائف کا جو بیلنس ہے وہ ان کے پاس ہے، ان کے پاس ٹائم ہے یہ اپنی فیملیز کو ٹائم دے سکیں اور اپنے لیے ٹائم نکال سکیں تاکہ وہ خوش رہ سکیں۔ ان تمام چیزوں کے ساتھ ہم ایک ایسی سوسائٹی بنا سکتے ہیں جہاں پہ ہم سب خوش رہ سکیں، جہاں پہ ہر شخص کے پاس اس کے رائٹ ہوں اور وہ خوش رہ سکے۔ پلیز اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ اور آج میں دینے والی ہوں ہماری ونر کا نام، جو پچھلی ویڈیو میں جنہوں نے صحیح جواب دیا تھا، ان کا نام ہے نوشی بیوٹی۔ پلیز ان کے چینل پہ جائیں، ان کو ان کی ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں۔ اور اس کے ساتھ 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 میں دینے والی ہوں آج کا جو نیا سوال ہے، میں وہ بتاؤں گی، اور مجھے جو صحیح جواب دے گا اس کے چینل کو میں پروموٹ بھی کروں گی۔ اور جو نوشیز بیوٹی ہے ان کے چینل کا لنک میں نیچے دے دوں گی، پلیز ان کے چینل پہ جائیے گا۔ آج کا سوال یہ ہے کہ پاکستان میں ایسا کیا ہونا چاہیے یا سوسائٹی میں ایسی کیا چینجز ہونی چاہیے جہاں پہ ہم پاکستان میں بہتر ایک سوسائٹی کو قائم کر سکیں۔ پلیز جواب تفصیل سے دیجیے گا۔ اب کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اگر ہمارا چینل آپ کو پسند آئے تو پلیز اس کو شیئر ضرور کیجیے گا دوسروں کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔ آج کی ویڈیو کا اختتام یہیں پہ ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔